बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब ज़ुल-जलाल के लिए जो तमाम जहानों का मालिक व खालिक है, और करोड़ हा दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले पाक पर, जिनकी खातिर अल्लाह ताला ने ये सारी कायनात बनाई है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब दोस्त? मैं आप सब के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि मालिक कायनात आपको तंदुरुस्ती और सेहत के साथ लंबी और खुशियों भरी ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर हकीम सैयद शाहिद अब्बास नकवी बुखारी, अल सादात दवाखाना साहिवाल, पंजाब, पाकिस्तान से। दोस्तों, आप इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं अल सादात दवाखाना, जिसमें मैं मुख्तलिफ किस्म सर से पाँव तक के तमाम अमराज के आसान इलाज, उनकी अलामात, उनकी वजूहात, असबाब बयान कर रहा हूँ। और मैंने आप लोगों के लिए एक रूहानी चैनल भी बनाया। अगर आपको किसी किस्म का कोई रूहानी मसला हो, जादू टोने का मसला हो, कारोबार की बंदिश का मसला हो, या वीज़े की बंदिश का मसला हो, बच्चों के रिश्तों की बंदिश का मसला हो, या जादू की वजह से आपको बीमार कर दिया गया हो, कोई बीमारी है, किसी किस्म का भी आपको कोई रूहानी मसला है, तो आप मेरे उस चैनल रूहानी लाइव विद शाहिद बुखारी पर आएँ और उसको सब्सक्राइब करें, अपनी परेशानी के मुतल्लिक़ वीडियो देखें और उस पर अमल करें। अल्लाह ताला से उसके प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम का वसीला देकर दुआ मांगें। अल्लाह ताला करम करेगा, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी परेशानियों को दूर कर देगा। अगर आपको कोई जिस्मानी मसला, कोई जिस्मानी बीमारी है, किसी किस्म की भी बीमारी है, तो आप मुझसे भी रब्ता कर सकते हैं, मुझसे दवाई भी मंगवा सकते हैं। और किसी किस्म का मसला, बच्चों का ना होना, होकर मर जाना, ख़वातीन के अमराज, मर्दों के अमराज, या पथरी, अपेंडिक्स वगैरह किसी किस्म का भी कोई आपको मसला हो, तो आप फ़ोन पर रब्ता करके पर्सनल में तो मुझे बता सकते हैं और दवाई मंगवा सकते हैं। अल्लाह ताला करम करेगा, इंशाअल्लाह मालिक आपकी बीमारियों को शिफा अता फरमाएगा। तो दोस्तों, अल सादात दवाखाना में हमारा मौजूद चल रहा था आंतों की बीमारियाँ, और आंतों की बीमारियों में हम जिक्र कर रहे थे कब्ज़ का। कब्ज़ हिकमत में उम्मुल इमराज़ को कहते हैं। इसकी तमाम मर्ज़ों की जो माँ है वो कब्ज़ है। कब्ज़ के लुग़वी मानी है रुक जाना, लेकिन इस्तिलाही मानों में जब आंतों में फ़ासिद मादे रुक जाते हैं, फ़ासिद मादे आंतों से ख़ारिज नहीं हो सकते, तो इसको हम कब्ज़ का नाम देते हैं। 24 घंटों में एक दफ़ा पखाना खुलकर आना, इजाबत होना लाज़मी है। अगर जिसको 2-2, 3-3 दिन पखाना नहीं आता, तो वो अपने आप को कब्ज़ का मरीज़ समझे। और यह कब्ज़ करते हुए आपका वॉशरूम में ज़्यादा टाइम लगता है, पखाना सख्त आता है, ज़ोर लगाना पड़ता है, तो ये भी कब्ज़ की अलामत है। और इसके अलावा अगर आपको ज़्यादा दिन गुजर जाए, पखाना नहीं आ रहा, तो ये भी कब्ज़ की अलामत है। तो इसकी ये मुख्तलिफ़ वजूहात होती हैं। इसकी दो जो होती हैं, इसकी अक़साम होती है। मेन जो होती है, एक होती है आर्ज़ी कब्ज़, दूसरी होती है दायमी कब्ज़। आर्ज़ी कब्ज़ जो होती है वो वक्ती तौर पे ज़हनी परेशानी की वजह से भी हो सकती है, और माहौल तब्दील होने की वजह से हो सकती है, और ग़िज़ा के तब्दील होने की वजह से हो सकती है। ये बिल्कुल आर्ज़ी सी होती है। पहले तो इंसान को खाना सही आता है, लेकिन इस परेशानी की वजह से, या माहौल की तब्दीली की वजह से, या ग़िज़ा की तब्दीली की वजह से वक्ती तौर पर इंसान को कब्ज़ हो जाती है। तो दूसरी किस्म है इसकी दायमी कब्ज़। दायमी कब्ज़ जो होती है वो हर वक्त कब्ज़ रहती है, वो हमेशा से ही, यानी कि उसको हर पखाना जो है ना वो कब्ज़ के साथ आना, 2-2, 3 दिन पखाना नहीं आना, अब भूख नहीं लगनी, अंतड़ियों में वो ग़िज़ा जो है रुकी रहनी है, तो इस वजह से उसको कब्ज़ की अलामत होती है। तो इसकी कुछ वजूहात जो होती हैं, ये होती है ग़िज़ाओं का सकील ग़िज़ा खाना, और खुश्क ग़िज़ाओं का खाना, या इसके अलावा जो हाबिस अद्वियात होती हैं उनकी वजह से कब्ज़ का हो जाना। इसके अलावा ये जो और भी मुख्तलिफ़ किस्म की वजूहात हो सकती हैं। तो सबसे पहले इंसान को अपनी ग़िज़ा की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। ग़िज़ा में ऐसी इस्तेमाल करें जिसमें फ़ाइबर्स हों, जैसे कि कच्ची सब्ज़ियाँ हैं, इसमें आप कच्ची सब्ज़ियाँ इस्तेमाल करेंगे, खीरे इस्तेमाल करेंगे, मूली इस्तेमाल, गाजर इस्तेमाल करेंगे, तो कच्ची सब्ज़ी जो खाने से वो ग़िज़ा में फ़ाइबर का काम करेगी और ग़िज़ा को वहाँ रुकने नहीं देगी, अंतड़ियों में रुकेगी नहीं, और इंशाअल्लाह वो आपकी कब्ज़ कुशाई का बायस बनेगी। जब हमारी ग़िज़ाओं में ये फ़ाइबर्स कम हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, तो ग़िज़ा जो होती है वो चिपक जाती है आंतों के साथ, और वो बैठ जाती है, और जो ग़िज़ा आंतों के पट्टे होते हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं। पट्टों की कमज़ोरी की वजह से वो ग़िज़ा को आगे नहीं धकेल सकती, जिससे कब्ज़ बन जाती है।
تو آپ جو ہے نا اپنی غذا کو تبدیل کریں اور ساتھ ساتھ پٹھوں کی طاقت کی دوائی بھی استعمال کرنی چاہیے تاکہ جو آنتوں کے پٹھے ہیں وہ کمزور نہ ہوں اور وہ فاسد مادوں کو آگے دھکیل کر جسم سے باہر خارج کرنے کے لیے مدد کریں۔ اگر پٹھے کمزور ہو گئے ہوں تو پھر بھی نہیں ہوگی، اگر غذا میں خشکی زیادہ ہوگی تو پھر بھی نہیں ہوگی، اور اپنے غذا میں جو ہے نا وہ آپ خشک چیزوں کو کم استعمال کریں اور آئلی چیز، پہلے لوگ جو ہے نا دودھ گھی وغیرہ استعمال کرتے تھے تو ہمیشہ تندرست رہتے تھے، تو آج کل جو ہے نا وہ بلڈ پریشر کا مسئلہ بن گیا، پہلے یہ چیزیں نہیں ہوتی تھیں، تو پہلے لوگ دیسی گھی اور دودھ میں ڈال کر بہت زیادہ لوگ اکثر استعمال کرتے تھے، جس سے وہ تندرست و توانا رہتے تھے، طاقت بھی ہوتی تھی اور ان کے پٹھے بھی کمزور نہیں ہوتے تھے، نہ ان کو فارغ لگوانا، یعنی کہ کئی جسم کی بیماریوں کا علاج ہی دودھ گھی سے ہو جاتا تھا۔ تو آج کل تو وہ کہتے ہیں جی نہیں، آپ نے گھی استعمال نہیں کرنا، آپ نے آئل استعمال نہیں کرنا، دودھ استعمال نہیں کرنا، دودھ پینا ہے تو اس کو پہلے ابال لیں، ملائی وغیرہ اتار کر تو پھر استعمال کریں، چکنائی سے مکمل پرہیز کریں۔ آج کل جو یہ غذائیں ہیں ہماری، ان میں انتہائی خشکی ہے، جیسے چائے ہر گھر میں آ گئی، چائے کا مزاج خشک ہے، چائے بھی معدے میں انتڑیوں میں خشکی پیدا کر دیتی ہے، ہماری غذاؤں کا جو ہے وہ خشکی پیدا کر دیتی ہے، کیونکہ تراوت تو ہے ہی نہیں، جب غذا میں آئلی چیزیں نہیں ہوں گی تو وہ وہاں خشکی ہی ہونی ہے۔ تو اس لیے آپ جو ہے نا روغن زیتون، روغن بادام، اس طرح کی، یا کبھی کسٹرائل وغیرہ، یا کبھی دودھ گھی، دیسی گھی استعمال کر لیا کریں تاکہ انتڑیاں جو ہے نا وہ نرم رہیں، معدہ نرم رہے، تاکہ غذا جو جیسے ملین ہوگی تو اس سے انتڑیاں جو ہے نا وہ قبض نہیں کریں گی، پخانہ کھل کر رہے گا، نمی رہے گی انتڑیوں میں، اور انتڑیوں کو ساتھ ساتھ پٹھوں کو طاقت بھی ملے گی۔ تو آج جو میں آپ کے لیے نسخہ لایا ہوں وہ قبض کے لیے بہت ہی بہترین اور لاجواب نسخہ ہے۔ آپ نے کس طرح کرنا ہے کہ کسی بھی پرسنل اسٹور پہ جائیں، اسے کہیں کہ ہرڑ زرد وہ لے لینی ہے آپ نے 50 گرام، اور آپ نے ساتھ لے لینا ہے بہیڑا 50 گرام، آملہ 50 گرام، ان کے آپ نے چھلکے اتار لینے ہیں اور چھلکوں کا وزن لینا ہے 50 گرام۔ یہ جو ان کی گٹھلی ہوتی ہے، گٹھلیاں آپ نے پھینک دینی ہے، اور ساتھ آپ نے ہرڑ سیاہ لینی ہے، اور ساتھ آپ نے اس کے لینے ہیں سونف۔ تمام اجزاء کا وزن آپ نے 50 گرام کر لینا ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے لینا ہے 100 گرام سکمونیا ولیتی لینا ہے آپ نے 100 گرام، وہ لے کے تو آپ نے اس میں مکس کر لینا ہے۔ تمام اجزاء کو پہلے روغن بادام میں چرب کر لینا ہے، روغن بادام مکس کر کے اچھی طرح ان کو حل کر لیں۔ جب یہ اس کے بعد میں اس کو منقع ڈال کے تو اس کی گولی بنا لیں۔ گولی جو ہے وہ آپ نے مقدار مرچ سیاہ کے برابر بنانی ہے، تو وہ گولیاں بنا لیں، اور نیم گرم دودھ کے ساتھ، اگر عارضی قبض ہے تو انشاءاللہ وہ تو ایک ہی دن میں قبض گشا ہو جائے گی، اگر دائمی قبض ہے تو اس کے لیے آپ کو کچھ عرصہ متواتر یہ دوائی استعمال کریں، انشاءاللہ جو آپ کو قبض کی عادت ہوگی وہ ختم ہو جائے گی، انشاءاللہ اندریوں میں نرمی آئے گی، اور غذا جو ہے وہ آپ کی ہضم بھی ہوگی، اور فاسد مادے جو ہیں وہ معدے میں اندریوں میں رکیں گے نہیں، وہ انشاءاللہ خراج ہوتے رہیں گے۔ اس سے آپ کی کئی بیماریوں جو ہے نا وہ بھی انشاءاللہ، جب معدہ ٹھیک ہوتا ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ المیدہ تو راس کل امراض، معدہ ہر مرض کی جڑ ہے۔ جب آپ کو قبض نہیں ہوگی، آپ کے فاسد مادے جسم سے خارج ہوتے رہیں گے تو وہ آپ کی کئی بیماریوں کے لیے مفید ہوگی، جیسے کہ سر کا درد ہے وہ ختم ہو جائے گا، اس کے ساتھ اگر دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہے، سانس پھولتا ہے تو وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا، اس کے علاوہ دانت جریان کا مسئلہ ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا، خواتین کو لکوڑی کا مسئلہ تو وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا، اس کے ساتھ اگر گردوں کا مسئلہ ہے، آپ کو جگر کا مسئلہ ہے، ہیپیٹائٹس کا مسئلہ ہے تو وہ بھی انشاءاللہ آہستہ آہستہ کور ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ حکمت میں، طب میں جو ہے وہ یہ قبض کو ام الامراض کہا گیا ہے، تمام مرضوں کی ماں یہی ہے۔ جب آپ اس کا علاج کر لیں گے تو انشاءاللہ اس کے جو بچے ہوں گے، مرضوں کے دیگر امراض جو ہوں گی وہ بھی انشاءاللہ آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے۔ کہتے ہیں نا کہ وہ جیسے ہی یہ قبض ختم ہوگی، باقی بیماریاں بھی آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے گا۔ دوستو، میں یہ اپنا خاندانی علم، چاہے روحانی علم ہو، چاہے یہ جسمانی بیماریوں کا علم ہو، میں آپ تک اللہ تعالیٰ کی امانت سمجھ کر آپ تک پہنچا رہا ہوں، صدقہ جاریہ سمجھ کر، ثواب کی نیت سے، اور آپ بھی اس کو میری حوصلہ افزائی کرتے ہوئے اور ثواب سمجھ کر، صدقہ جاریہ سمجھ کر مزید آگے سے آگے شیئر کریں، تاکہ سادات کا یہ سلسلہ فیض چلتا رہے اور لوگ فیض اٹھاتے رہیں۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو لازمی سبسکرائب بھی کر لیں، اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی لازمی دبائیں، تاکہ میری نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو مل سکے۔ دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے پسند آئی ہوگی۔ آپ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔